Praise the Lord. Yesu Masih ki zinda, jalali aur fazlullah mein Fazal Television dekhne wale tamam nazreen ko meri taraf se bahut bahut salam. Aur aaj jitne bhi nazreen is waqt Grace for All program ko dekh rahe hain, aap sabko ko welcome aur khush aamdeed kehti hoon. Aaj Grace for All program mein nazreen khuda unka shukr ada karte hain khuda ke pyar ke liye ki wo mujhse aur aapse pyar karta hai. Kalam ke andar likha hai, khuda ne jahan se aisa pyar kiya ki usne apna ek lauta beta bakhsh diya taaki jo koi us par imaan laaye halak na ho balki hamesha ki zindagi paaye. Mera aur aapka khuda kisi ki halakat nahi chahta, wo chahta hai ki har ek ki tauba tak naubat pahunche. To aaj jo khudavand se door hai, main aapko kehna chahti hu khudavand ko apna dil de dijiye. Khudavand aapse pyar karta hai. Jo gunah aapki zindagi mein hai use door kijiye aur yesu ke bete aur betiyan ban jaye. Jab aap yesu ke bete aur betiyan ban jayenge तो तमाम उन बेनिफिट्स को इन्जॉय करेंगे जो बीइंग अ डॉटर एंड सन ऑफ गॉड आपको मिलेंगी. प्रेज़ द लॉर्ड. तो नाज़रीन, खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि आप हर रोज़ ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देखते हैं, बरकत पा रहे हैं. आप बड़ा अच्छा फीडबैक भेजते हैं ईमेल के ज़रिए से, एसएमएस के ज़रिए से, कॉल्स के ज़रिए से. बहुत से लोग जो हैं वो गवाहियाँ शेयर करते हैं कि इस प्रोग्राम को देखने के वसीला से वो बरकत पा रहे हैं. ना सिर्फ देखने के वसीला से बरकत पा रहे हैं, कलाम की बातों को सुनने के वसीला से खुदा ने उनकी ज़िंदगी के अंदर कसर से काम करा. तो हम सारा जलाल यीशु के नाम को देते हैं. आज भी मेरा ईमान है जब आप ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देखेंगे, कलाम की बातों को सुनेंगे, खादमीन की गवाहियों को और उनकी एक्सपीरियंसेस को जब आप सुनेंगे तो यकीनन आप बरकत पाएंगे. जैसे कि आप सब जानते हैं हमारे साथ मुख्तलिफ गेस्ट मौजूद होते हैं, तो आज भी हमारे साथ बड़े अच्छे गेस्ट मौजूद हैं. तो आए नाज़रीन, मैं आपको अपने गेस्ट की तरफ लिए चलती हूँ. पहले गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद हैं खुदा के खादम पास्टर रेहान अब्दुल. पास्टर रेहान अब्दुल, आपको वेलकम और खुश आमदीद. थैंक यू वेरी मच सिस्टर. प्रेज़ द लॉर्ड. इसी तरह एल्डर अशकनाज हैं. एल्डर साहब, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद. प्रेज़ द लॉर्ड. इसी तरह हमारे साथ खुदा की खादमा मुबशरा साइका इंद्रियास हैं. सिस्टर जी, आपको वेलकम. प्रेज़ द लॉर्ड. और नाज़रीन, कलाम में लिखा है वैसे ही परस्तार ढूंढता है जरूर और सच्चाई के साथ उसकी वर्शिप करें, परस्तिश करें. हमारे साथ वर्शिपर दाइद नज़ीर मौजूद है. दाइद, आपको भी वेलकम और खुश आमदी. आए मेरे चीज़ और इससे पहले कि हम मज़ीद प्रोग्राम को आगे बढ़ाएँ, गुफ्तगू करें और कलाम की बातों को आपके साथ शेयर करें, आए हम यीशु नाम से आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं. सब आंखें बंद हो जाएं, सब सर खुदावन की हजूरी में झुक जाए, क्योंकि यीशु नाम ही है जो मुक्ति दिलाता है. यीशु नाम ही है जिसके वसीला से जकड़े आज़ाद होते हैं, जिसके वसीला से बंधन टूटते हैं. तो अगर आज आप बीमार हैं, मुश्किलात में हैं, परेशानियों में हैं, कोई भी मसला आपकी ज़िंदगी में, आइए अपने दिल के हाल को यीशु के सामने खोल दीजिए. हम खुदा की खादमा वेंडलेस साइका के साथ मिलकर दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे. थैंक यू जीसस. बहरोबर की खालिक और मालिक यहोवा जिंदा खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं. खुदावन, तू जो लश्करों का रब है, तू जो महान और महीब खुदा है, खुदावन पाक खुदा, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हुए खुदावन पाक खुदा आज के दिन खुदावन पाक खुदा तेरी हजूरी में आते हैं. खुदावन पाक खुदा आज के दिन को खुदावन पाक खुदा मुबारक ठहराते हैं खुदावन के खुदा, क्योंकि तूने हमारी ज़िंदगी में ये बड़ा काम किया खुदावन पाक खुदा के. खुदावन पाक खुदा, हम फजल टीवी के हवाले से खुदावन पाक खुदा इस वक्त तेरी हजूरी में सब इकट्ठे हैं खुदावन, और खुदावन हम सबका मिल बैठना यहाँ पर तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने का वसीला बने खुदावन. जितनी बातें हमारे दरमियान हों वो तेरे रूह के वसीला से हों मेरे खुदावन के खुदा, और तू हमारा दरमियानी बने रहना मेरे खुदावन के खुदा. खुदावन जितनी देर हम सब तेरी हजूरी में झुके रहें खुदावन पाक खुदा, तेरा रूह हमें गाइड करता रहे मेरे खुदा. सुनने वाले बरकत पाएं मेरे खुदावंदों के खुदा, और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले. मांगते और पा लेते हैं तेरे प्यारे बेटे के नाम से. आमीन आमीन. प्रेज़ द लॉर्ड. थैंक यू वेरी मच सिस्टर जी. मेरे खुदा के कलाम के अंदर लिखा है कि यीशु नाम के आगे हर एक घुटना झुकता और हर एक ज़ुबान इकरार करती है. यीशु नाम के अंदर कुदरत पाई जाती है, यीशु नाम के अंदर कुवत पाई जाती है, यीशु नाम से बदरूहें भागती और बंधन टूटते हैं. तो जितने भी आप इस वक्त देख रहे हैं, अगर आज से पहले आप किसी और नाम को जपते रहे हैं, आप इंसान पर तवक्कल करते रहे हैं, कलाम के अंदर लिखा है मलाउन है वो शख्स जो किसी बशर को अपना जोरे बाजू जानता है. तो मैं जो अगर आप चाहते हैं कि आप शिफा पाएँ, बंधन टूटें, तो ये काम आपके नाम से नहीं होगा, ये काम यीशु नाम से होगा. यीशु नाम को जपते रहें और फिर देखें कि कैसे आपकी ज़िंदगी के अंदर बंद आसमान खुल जाएगा. जिस काम को हाथ लगाएंगे बरकत
پر برکت پائیں گے، پھر بدروحوں کو بھی حکم دیں گے، تو بدروحیں کسی عام شخص کے نام سے نہیں بھاگتی، ایک ہی نام ہے جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے اور وہ یسوع نام ہے جس سے بدروحیں بھی بھاگتی ہے۔ تو ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، یسوع نام ہمارا فخر ہے، یسوع نام کے وسیلہ سے ہم ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کرتے ہیں، ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ تو آپ کو کہنا چاہتی ہوں، یسوع نام کو اپنی زندگی میں لے لیجئے، جب بھی مشکل آئے یسوع نام کو پکاریے، تو پھر دیکھیں کہ کیسے ابلیس کی تاثیریں بھاگیں گی اور ایک راستہ سے آئیں گے آپ کے دشمن، اور سات راستوں سے تتر بتر ہو کر لوٹ جائیں گے۔ تو ہمارے ساتھ ایلڈر اشکناز موجود ہیں، آئے ہم ان سے جانتے ہیں کہ خداوند کیسے انہیں استعمال کر رہا ہے، ان کی خدمت کیا ہے اور کیا ویژن خداوند نے ان کو دیا، اور آج فضل ٹیلی ویژن کے ناظرین کو گریس فال پروگرام میں آ کر یہ کیا دل کی بات شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ جی ایلڈر صاحب، سب سے پہلے تو میں اپنی زندگی کی گواہی بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند نے کیسے مجھے اپنی طرف کھینچا۔ پہلے میں بالکل دنیاوی تھا اور شٹنگ کا کام کرتا تھا، شٹنگ کا جو میں ٹھیکے دار تھا، اور جب مجھے ہارٹ اٹیک ہوا تو ڈیڑھ گھنٹہ جو میں اپنے گھر میں پہلے دعا کرتا رہا، کبھی میں زبور گانا شروع کر دیتا، کبھی بائبل پڑھنی شروع کر دیتا، اور ڈیڑھ گھنٹہ اس درد کے ساتھ میں نے گزارا جی۔ اور جب میری جو کہنا چاہیے کہ ایک بس ہو گئی، تو اس کے بعد میں نے جو ہے اپنی وائف سے کہا کہ اب میری جو ہے نا بس ہو گیا، مجھے کہیں لے جاؤ۔ اور جب وہ اٹھی تو انہوں نے جلدی سے اپنا فون نکالا اور فون کیا پاسٹر صاحب کو، اور جب فون کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ ان کو ہاسپٹل لے جائیں جی۔ اور جب میں ہاسپٹل گیا انہوں نے بتایا کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے، اور اس کے بعد جب انہوں نے میرا جو ہے ٹریٹمنٹ کی تو انہوں نے بتایا کہ آپ کا جو وال بند ہو چکا ہے اس میں اسٹیٹ ڈلے گا۔ اور ہم پاسٹر ندیم برکت سے دعائیں کرواتے رہے، خود دعائیں کرتے رہے، اور خدا کے فضل سے جو ہاسپٹل والوں نے مجھے 4 ماہ کا ٹائم دیا جی، اور اس ٹائم میں ہم دعائیں کرتے رہے ہیں، اور دعاؤں کی وجہ سے جو میرا وال جو انہوں ڈاکٹروں نے کہا کہ 100% بند ہے، وہ 50% کھل چکا ہے، اور خدا کے فضل سے جو میں اب تک جب میں اس پاسٹر ندیم برکت کے ساتھ ملا تو میں نے یہ ارادہ کیا کہ اب میں اپنی زندگی جو ہے خداوند کے ساتھ گزاروں گا۔ اور خداوند کا شکر ہے مجھے 8 سال ہو چکے ہیں کہ میں پاسٹر ندیم برکت کے ساتھ ایز اے ایلڈر خدمت کر رہا ہوں، اور پہلے میں دعائیں کرواتا تھا، اب میں دعائیں خود لوگوں کے لیے کرتا ہوں، اور لوگ شفائیں پا رہے ہیں، لوگوں کی زندگیوں میں کام ہو رہا ہے، اور خدا بہت کام کر رہا ہے، اب مجھے بھی خدا استعمال کر رہا ہے۔ اور میں یہ ایک میسج چھوڑوں گا کہ جتنے میرے بہن بھائی سن رہے ہیں ان کو لیے کہ اپنے خادم کے ساتھ اور اسی طرح اپنے خداوند کے ساتھ جب ہم وفادار رہتے ہیں تو خداوند ہماری زندگیوں میں کام کرتا ہے، خداوند ہمیں برکت دیتا ہے، چاہے خادم ہمارے ساتھ جب چلتے ہیں تو ہم خادموں کے ساتھ وفاداری کرتے ہیں تو خدا ہماری زندگیوں میں کام کرتا ہے۔ اور یہ میری سارے بہن بھائیوں سے درخواست ہے کہ ہم اپنے خادموں کے ساتھ، اپنے خداوند کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلیں، اور جب وفاداری کے ساتھ چلیں گے تو خداوند اپنی برکتوں سے مالا مال کرے گا۔ اور مجھے 8 سال ہو گئے، اب دوبارہ کوئی ایسا مسئلہ میرے ساتھ نہیں ہوا، اور خداوند نے مجھے محفوظ رکھا ہوا ہے، اپنی پناہ میں لیا ہوا ہے، خداوند کا شکر ہو۔ پریز دی لارڈ، بڑی خوبصورت گواہی ایلڈر صاحب آپ نے شیئر کی، کہ آپ نے بتایا کہ جب آپ کو ہارٹ اٹیک ہو ہی رہا تھا، آپ گھر میں بھی تھے، تو تب بھی آپ گیت گا رہے تھے اور دعا کر رہے تھے، اور جیسے ہاسپٹل گئے دعاؤں کے وسیلہ سے خداوند نے کام کیا۔ تو میرے عزیزو، میرا اور آپ کا خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے، وہ اندھوں کی آنکھوں کو کھولتا ہے، وہ لنگڑوں کو چلاتا ہے، وہ بند دل کے والوں کو بھی کھول دیتا ہے، نہ صرف بند والوں کو کھولتا ہے بلکہ دل ہی نیا کر دیتا ہے، اور نہ صرف دل نیا کرتا ہے بلکہ مردوں کو بھی زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میرے جو کئی لوگ تو ہیں وہ بدنی طور پر مردہ ہے، لیکن آج میں دیکھتی ہوں روحانی طور پر بھی بہت سے لوگ اسپرچولی دے آر ڈیڈ۔ میں آج آپ کو کہنا چاہتی ہوں، یسوع کے ساتھ اپنا دل لگا لیجئے، یسوع کے ساتھ زندگی بسر کیجئے، تو پھر آپ روحانی زندگی کو بھی حاصل کریں گے۔ جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں، اگر آپ بیمار ہیں، اگر آپ کے بھی دل کے وال بند ہیں، یا ہارٹ کا پرابلم ہے، ہارٹ انلارج ہو چکا ہے، یا دل کے اندر سوراخ ہے، تو آپ
بھی خداوند کی حضوری میں جھک جائیں, خداوند سے مانگنا شروع کر دیجئے, یسو نام کو پکاریے, کہیے یسو تو ہی مجھے شفا دے گا تو میں شفا پاؤں گی پاؤں گا. جب آپ ایسا کہیں گے تو یقیناً یسو نام کے وسیلہ سے آپ برکت پائیں گے. جس یسو نام نے ایلڈر اشکناس کی زندگی میں معجزہ کیا اور پھر انہوں نے کہا کہ خداوند کے ساتھ بھی وفاداری, خدا کے خادمین کے ساتھ بھی وفاداری, اور خدا نے کیسے زندگی کو تبدیل کیا کہ پہلے خود دعا کی ضرورت تھی لیکن اب دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بن گئے. تو میرے عزیزو اس وقت میرا دل چاہ رہا ہے ہم خوبصورت آرے بھٹی کا ہم گیت سنتے ہیں یسو نام, اور اس گیت کے وسیلہ سے برکت پاتے ہیں. اور یقیناً میرا ایمان ہے جب آپ اس گیت کو بھی سنیں گے تو یسو نام آپ کی زندگی میں آئے گا, بیماریاں بھی جاتی رہیں گی, مشکلات بھی جاتی رہیں گی, اینڈ یو ول بیکم اے نیو کریشن, اور آپ ایک نئی مخلوق ایک نیا انسان بن جائیں گے. آئیں اس خوبصورت گیت کو سنیے.
پریز دی لارڈ. ابھی میں جو آپ نے یہ خوبصورت گیت سنا یسو نام, تو میرے جزو یسو نام کو اپنی زندگی میں رکھ لیجئے, اول درجہ دیجئے, اور پھر دیکھیے کہ کیسے یسو نام آپ کو گورے سے اٹھائے گا اور تخت شاہی پر بٹھا دے گا, یسو نام کیسے آپ کو کثرت کی برکت دے گا. تو ہمارے ساتھ ورشپر دائد نذیر ہے, تو دائد میں آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی ورشپ کیسے آپ کے دل میں آیا کہ خداوند کی ورشپ کی جائے, آپ کی پرسنل ٹیسٹیمنی کیا ہے, اور بہت سے نوجوان اس وقت فضل ٹیلی ویژن پر آپ کو دیکھ رہے ہیں, انہیں آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ جی سسٹر, سب سے پہلے میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ خدا نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم تمام دنیا کے سامنے آ کے فضل ٹی وی پہ آ کے تو خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں اور اپنی گواہیاں اور اپنی برکتیں دوسروں کے ساتھ شیئر کریں, تاکہ ہماری گواہیوں کے وسیلہ سے لوگوں کا ایمان بھی بڑھے اور لوگ اس بات پر ایمان رکھیں کہ جیسے ہم بھی انہی کی طرح ہی ہیں. تو جس طرح ہماری زندگی میں خدا نے کام کیا ہے, خدا سب سے پیار کرتا ہے اور خدا سب کی زندگیوں میں کام کرے گا. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں ایک ورشپر ہوں نیرو گیٹ منسٹریز میں, یہ ہمارا چرچ ہے. میں پاسٹر ندیم برکت کے ساتھ 4 سال سے ورشپ کر رہا ہوں, کوائر میں ہوں, اور ویسے ہم 10 سال سے اس چرچ کے ساتھ جو ہیں وہ ریلیٹڈ ہیں, ہم اس کے ممبر ہیں. تو میری گواہی یہ ہے کہ جب میں چھوٹا تھا, بچپن 2-3 سال کا تھا, تو ہمارے کچھ ریلیٹیو ہیں, انہوں نے مجھ پر اور میری مدر پر, یہ میری مدر ہیں جی, ان پر بلیک میجک کیا ہوا تھا. تو اور ہمارے لیے یہ کیا گیا تھا کہ نہ یہ ماں رہے اور نہ یہ بیٹا رہے. تو بچپن میں میں نے بہت تکلیف سہی, بہت کچھ سہا, مطلب مجھے گردن توڑ بخار ہو گیا, مجھے بہت سی پرابلم فیس کرنی پڑی. پھر ایک دن ایسا آیا کہ میری مدر مجھے ادھر وینسڈے میٹنگ پہ لے کے آتی تھی, اور میں خدا کا بڑا شکر گزار ہوں کہ جس خادم کی دعا سے میں ہیل ہوا 1 سال کے لیے, پاسٹر عمران فضل, اور آج میں انہی کی چینل پہ خدا ان کے زندہ نام کی گواہی دے رہا ہوں. تو میں یہ گواہی شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ایک رات میں سویا ہوا تھا, اور مجھے ٹائم نہیں ایگزیکٹ یاد, لیکن میری آنکھ کھلی اور میں اپنی چارپائی کے ارد گرد ایک بڑے سانپ کو دیکھ رہا تھا جی. وہ سانپ میری چارپائی کے بالکل ساتھ ساتھ تھا اور بہت بڑا تھا, وہ بہت بڑا سانپ تھا وہ, اور اس نے وہ جیسے سانپ بیٹھ جاتا ہے ایسے جی, ٹھیک ہے, تو وہ میری طرف دیکھ رہا ہے اور میں اس کو نہ دیکھ رہا ہوں پہلے. تو سسٹر اس نے میری طرف اٹیک کیا, اسی دوران میں بالکل چارپائی کے ساتھ میری ایک دروازہ تھا ہمارے کچن کا, تو ادھر سے میں نے ایک بہت ہی تیز روشنی دیکھی وہاں پہ, اور وہاں پہ میں نے خداوند کو کھڑے ہوئے دیکھا اپنے پاس, اور جیسے ہی اس نے میرے پہ اٹیک کیا تو وہ جو شخصیت وہاں پہ کھڑی تھی انہوں نے اس سانپ کو پکڑا, اور جب وہ ان کے ہاتھ میں آیا تو وہ بالکل چھوٹا سا ہو گیا جی, اور انہوں نے اس کے 2 ٹکڑے کر کے تو اسے اسی وقت ختم کر دیا. اور یہ میرا ایمان ہے کہ وہ دن گیا اور آج کا دن میں بالکل ٹھیک ہوں. Praise the Lord, اور میں جتنے ویورز دیکھ رہے ہیں میں ان سب سے یہی بات کرنا چاہتا ہوں کہ میں بھی ایک عام سا شخص تھا, ایک ٹوٹلی دنیاوی شخص تھا. 4 سال پہلے چرچ آتا تھا, باہر بیٹھ جاتا تھا, باہر سے باہر نکل جاتا تھا, کھیلنے چلا جاتا تھا, لیکن جب 4 سال پہلے میرے اندر یہ بیداری کو خدا نے قائم کیا کہ میں خدا کی ورشپ کروں, یہ خوبصورت آواز اس نے مجھے دی ہے تو میں اسے صرف اور صرف اپنے زندہ خدا کے لیے استعمال کروں, تو میں نے جب سے ورشپ کرنا شروع کیا میں اپنی پرسنل لائف میں خدا کے جلال کو دیکھ رہا ہوں, اپنی اسپریچول گروتھ کو دیکھ رہا ہوں, اور خدا میرے وسیلہ سے بھی بہت بڑے بڑے کام کر رہا ہے. اور ہمارے پاسٹر نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ, اور یہ ہمیں ایک انہوں نے کام دیا تھا کہ ہر فرائیڈے میٹنگ سے پہلے ہم روزے میں ٹھہریں, اور ہم اس بات پر ایمان لائے تھے اور ہم نے اس بات کو ریسیو کیا اور اپنے خادم کی اس بات کو مانا, اور ہم نے روزہ رکھنا شروع کیا میٹنگ سے پہلے, اور وہ دن گیا اور آج کے دن بھی ہم ہر فرائیڈے میٹنگ میں اور زیادہ کثرت سے خدا کے کام کو دیکھ رہے ہیں, لوگ آتے ہیں اور ہیل ہو کے جاتے ہیں. تو جتنے لوگ جو اسپیشلی یوتھ مجھے دیکھ رہی ہے جو بہت سے فرق فرق کاموں میں, لوگ نشوں میں, برے کاموں میں, تو میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ خدا ایسی پرستش کو پسند کرتا ہے جو روح اور سچائی سے کی جائے. تو میں بھی ایک عام سا شخص تھا لیکن خدا نے مجھے چنا, اس نے مجھے آواز دے کر بلایا. تو آپ بھی اپنا آپ خدا کو دیں
اور خدا ضرور آپ لوگوں کی زندگیوں میں کام کرے گا, اور سارا عزت اور سارا جلال میں خدا ان یسوع مسیح کے نام کو دیتا ہوں. پریز دا لارڈ, پریز دا لارڈ. بڑی خوبصورت آپ کی گواہی یسوع کے نام کو. جلال مرز, آپ نے خوبصورت گواہی کو سنا کہ کیسے جو ہے خدا نے ابلیس کے ہاتھ سے بیٹے کو چھڑایا, اور ونس جب خداوند آزاد کرتا ہے دین یو ریسیو دا فریڈم, جب آپ کو آزادی دے دیتا تو پھر دوبارہ آپ جکڑ نہیں سکتے. خدا ہم کا شکر ادا کرتے ہیں خوبصورت گواہی کے لیے کہ بیٹے نے بتایا کہ کیسے جب یسوع نے ہاتھ سے پکڑا اس ابلیس کو, اس سام کو, تو وہ بالکل چھوٹا سا ہو گیا. یہاں سے ایک بات آپ کے سیکھنے کے لیے, آپ کی پرابلم آپ کو بظاہر بہت بڑی دکھ رہی ہے لیکن یسوع کے سامنے وہ چھوٹی سی ہے. کتنی کیوں نہ کو لوگ آپ کو باتیں کہیں کہ فلاں چیز بڑی بڑی ہے, یہ بیماری تجھے بڑی لگ گئی ہے, لیکن اگر آپ کی زبان پر یہی الفاظ ہوں گے کہ میرا یسوع سب سے بڑا ہے, میرا خدا بڑا ہے, میرا خدا سب کچھ کرنے کی قدرت, طاقت اور زور رکھتا ہے, تو پھر خداوند آپ کو بھی جس طرح بیٹے کو خداوند نے بحال کیا, آج اپنی خدمت کے لیے استعمال کرا, خداوند آپ کو بھی استعمال کرے گا. پھر جس بھی کام کو آپ ہاتھ لگائیں گے برکت پر برکت پائیں گے. تو جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں, اس سے پہلے کہ ہم مزید گفتگو کریں, آپ خاص طور پر میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں, جتنے بھی جو ایسے کام کرتے ہیں یا کرواتے ہیں یا ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں, میں آج آپ کو بتانا چاہتی ہوں, کلام فرماتا ہے کہ جادوگر جو ہیں وہ خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے. کلام فرماتا ہے کہ اوروں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم بڑھ جائے گا. تو میرے جیسے اگر ابلیس آپ کو استعمال کر رہا ہے تو ابلیس کے ہاتھ میں رہیں گے تو در بدر کے دھکے کھاتے رہیں گے. آپ جتنا مرضی کالا کیا سفید جادو کرا لیں, جس کے ساتھ یسوع ہے نا اس پر آپ کا جادو چل نہیں سکتا. تو آپ جو کسی کے لیے اتنا گڑا کھود رہے ہیں, اتنی انتھک محنت کر رہے ہیں, تو میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہتی ہوں, جو دوسروں کے لیے گڑا کھودا جاتا ہے اس میں جو کھودتا ہے نا گڑا, کلام میں لکھا ہے وہ خود ہی گر جاتا ہے. کلام کے اندر لکھا ہے شریر جو جال بچھاتا ہے اس میں وہ آپ ہی پھنس جاتا ہے. تو چیک کیجئے, آج آپ شریر کے بچے تو نہیں بنے ہوئے. اگر آپ شریر کے بچے ہیں تو آپ کے پھر بھی ہم دعوت دیتے ہیں کہ خداوند آپ سے پیار کرتا ہے. اگر آپ ابلیس کے ہاتھوں میں ہیں پھر بھی آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ خداوند آپ سے پیار کرتا ہے. وہ آج بھی باہیں پھیلائے کھڑا اور آپ کو پکار رہا ہے, آپ کو بلا رہا ہے, آئے میری بیٹی لوٹ آ, آئے میرے بیٹے لوٹ آ, مجھ سے دل لگا. جب آپ اس سے دل لگائیں گے میرے جیزو, تو وہ آپ کے ماضی کے کیا آپ کے پریزنٹ اور فیوچر کے بھی تمام گناہوں کو دھو دے گا, مٹا ڈالے گا. اگر ہم پرانے عہد نامے کے اندر دیکھیں تو پرانے عہد نامہ میں جب بھی کوئی گناہ کیا جاتا تو اس کے بعد اٹونمنٹ ہوتا. اٹونمنٹ کیا, کہ وہ کاہن کے پاس, ہائی پریسٹ کے پاس جاتے اور ایک قربانی دیتے, اور اس قربانی کا مقصد کیا ہوتا تھا کہ جیسے اس ٹیبل پر یہ کپڑا پڑا اور آپ کو نہیں پتا کہ اس کپڑے کے نیچے چاہے ایک بڑا سوراخ ہے یا کیا گندگی ہے, وہ کپڑا اوپر ڈال دیا جاتا, یعنی گناہ ڈھانپا جاتا. لیکن خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں, جب خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو میرے اور آپ کے لیے اس دنیا میں بھیجا, جب وہ اس دنیا پر آیا اور خدا کے کلام میں اگر ہم پڑھیں تو لکھا ہے وہ بھلائی کرتا رہا جہاں کہیں پر بھی جاتا. ہی واز ڈوئنگ ٹریمینڈس میریکلز, جہاں کہیں پر بھی وہ جاتا وہ اندھوں کی آنکھوں کو کھولتا, وہ لنگڑوں کو چلاتا, جو ابلیس کے ہاتھوں دکھ اٹھا رہے تھے اس نے ان کو آزاد کیا. اور پھر کیا ہوا, جس پرپس کو وہ لے کر آیا تھا, ریڈمشن کا پلان, مخلصی کا پلان, جو باپ کی مرضی کو اس نے پورا کرنا تھا, میرے اور آپ کے لیے اس نے کیا کیا, دکھ اٹھایا, میرے اور آپ کے گناہوں کو اس نے اپنے اوپر صلیب پر لے لیا, مر گیا, دفن ہوا. جو گناہ ساتھ تھے وہ ساتھ ہی دفن ہو گئے, لیکن جب وہ جی اٹھا تو وہ اکیلا فتح کے ساتھ جی اٹھا. اس کا کیا مطلب ہے کہ اب آپ چاہے کپڑا بھی اٹھا کر دیکھ لیں تو نیچے بھی آپ کو کوئی گند نظر نہیں آئے گا, کیونکہ اس نے ہمارے گناہ کو ڈھانپا نہیں بلکہ ختم کر دیا, خاتمہ کر دیا, ہمیں صاف کر دیا, برف کی طرح دھو کر پاک اور صاف کیا. تو کیا آج آپ گناہ سے بھرے تو نہیں ہوئے؟ کیا آپ سے بھی تو گناہ کی بدبو تو نہیں آ رہی؟ کیا آپ ابلیس کے ہاتھ میں تو نہیں ہے؟ اگر ہیں میرے عزیزو, دیر از اے گڈ نیوز فار یو, کیونکہ میرا اور آپ کا یسوع مسیح ہمیشہ گڈ نیوز دیتا ہے, اور گڈ نیوز یہ ہے کہ آپ بھی یسوع کے بیٹے اور بیٹیاں بن سکتے ہیں. آج ہی توبہ کیجئے. اگر آپ جادو کرتے ہیں یا کسی کے لیے کرواتے رہے ہیں یا اوروں کے پاس جاتے رہے, کسی کے لیے آپ نے برا منصوبہ باندھا ہے, کوئی جال بچھایا, تو آج میں آپ کو موقع دیتی ہوں, یو نیڈ ٹو ریپینٹ. صرف جو کام آپ کو کرنا ہے اپنے
ہونٹوں کو استعمال کیجئے، خداوند سے معافی مانگیے، توبہ کیجئے اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں۔ اسی کے ساتھ ناظرین وقت آ جاتا ہے، لیتے ہیں شارٹ بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل۔ پریز دا لارڈ، ویلکم بیک ویورز آفٹر دا شارٹ بریک۔ آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل۔ بریک سے پہلے ہم بڑی خوبصورت گواہی سن رہے تھے ورشپر دائت کی، کہ کیسے خداون نے اس کو بلیس کے ہاتھ سے چھڑایا اور آج وہ خدا کے ہاتھ میں ہے اور خدا کے کام کو کر رہا ہے۔ آپ بھی خداون کے ہاتھ میں آ سکتے ہیں۔ کیسے؟ جب آپ گناہوں کو ترک کر دیں گے، خداون کے ساتھ لپٹ جائیں گے، دعا اور روزہ میں ٹھہریں گے، تو پھر آپ اسپرچولی طور پر گرو کریں گے، اسٹرانگ ہوں گے اور پھر خداون آپ کو کثرت سے استعمال کرے گا۔ ناظرین خداون کا شکر ادا کرتے ہیں۔ آئی بلیو دا گاسپل از فار آل، خدا کا کلام سب کے لیے ہے۔ جتنے بھی ناظرین اس وقت فضل ٹیلی ویژن پر ڈش کے ذریعہ سے دیکھ رہے ہیں، ایشیا سیٹ کی ڈش پر، آپ کو ویلکم اور خوش آمدید کرتی ہوں، خداون کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اسی طرح جتنے لوگوں کے گھر پر کیبل پر آ رہا ہے، خداون کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اور کیبل پر نہیں بھی آ رہا تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، دیر آر سو مینی ویز، بہت سے طریقے ہیں جن کے ذریعہ سے آپ فضل ٹی وی دیکھ سکتے ہیں، موبائل فون، تو خداون کا شکر ادا کرتے ہیں۔ آج کل ہر گھر میں ہے، آج ہی اپنے موبائل فون کو اٹھائیے، ایپل اسٹور یا پلے اسٹور میں جائیے، وہاں جا کر لکھیے فضل ٹی وی، اور آپ نے جو اپنے موبائل کے اندر گیمز کو، ٹک ٹاک کو، گانوں کو دعوت دی ہوئی ہے ان کو ذرا ڈیلیٹ ماریں، اور یسوع کے کلام کو اپنے موبائل میں بھی دعوت دیجیے۔ آج ہی فضل ٹی وی کی ایپ کو ڈاؤن لوڈ کیجیے، 24 گھنٹے آپ گیت سننا چاہتے ہیں، کلام سننا چاہتے ہیں، مختلف پروگرام دیکھیے اور برکت پائیے۔ اسی طرح ناظرین اگر ابھی تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک نہیں کیا، سبسکرائب نہیں کیا، اکثر اوقات کی بہنیں کہتی ہو میں تو کام کر رہی تھی، میرا پروگرام مس ہو گیا، تو آپ نے پریشانی ہونا اگر کوئی پروگرام مس ہو جاتا ہے، آپ ہمارے یوٹیوب کے چینل پر جائیں، تمام پروگرام وہاں پر اپلوڈڈ ہیں تاکہ آپ بعد میں رپیٹ میں بھی ان پروگرامس کو دیکھ سکیں۔ اسی طرح ناظرین اس وقت جتنے آپ امریکہ سے، کینیڈا سے، آسٹریلیا سے، افریقہ سے، ایشیا سے، پاکستان کے کسی بھی کونے سے دیکھ رہے ہیں، آپ ایپل ٹی وی کے ذریعہ سے، روکو ٹی وی کے ذریعہ سے، شاور ٹی وی کے ذریعہ سے، امیزون فائر اسٹک کے ذریعہ سے، الفا ٹی وی کے ذریعہ سے، اور اس وقت جتنی بھی آئی پی ٹی وی کی ڈیوائسیز موجود ہیں، ان کے ذریعہ سے فضل ٹیلی ویژن کی نشریات کو دیکھ سکتے ہیں۔ بیکاز وی ہیو ون ویژن، ون مشن، دیٹس دا گریٹ کمیشن۔ ارشاد اعظم جو خداوند نے نہ صرف فضل فیملی کو، نہ صرف ہمیں دیا، بلکہ سب کے لیے ہے۔ آئیے آپ بھی اس کلام کو پھیلانے کے لیے حصہ بنیں، بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، کیونکہ دنیا میں خدا کا کلام جب تک کونے کونے تک نہیں پہنچے گا، خدا کا آنا نہیں ہوگا۔ کلام میں لکھا ہے فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں۔ لیٹس ورک ٹوگیدر فار دا کنگڈم آف گاڈ۔ آئیں مل کر خدا کی بادشاہت کے لیے حصہ ڈالیں، کام کریں تاکہ یسوع کے نام کو جلال ملے۔ تو اسی طرح ہمارے ساتھ خدا کی خادمہ سائقہ اندریاس موجود ہیں۔ تو سسٹر جی آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی، اس وقت جو ناظرین آپ کو دیکھ رہے ہیں انہیں کیا کہنا چاہتی ہیں؟ سب سے پہلے تو میں آپ سب کو سلام کہنا چاہتی ہوں اور آپ کی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں یہاں پر دعوت دی۔ اور میری زندگی کی جو سب سے بڑی گواہی ہے اور جو چیز میں فیل کرتی ہوں کہ جب بھی میں دعا کرتی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ابراہم کو خدا نے اس کے ناطے داروں میں سے الگ کیا تھا، اسی طرح مجھے اور میری فیملی کو خدا نے ہم ناروال سے یہاں پر لاہور میں شفٹ کیا اور یہاں پر پھر نیروکیٹ منسٹری کے ساتھ ہمیں جوائن کیا، اور پاسٹر ندیم برکت ہمارے پاسٹر ہیں اور تقریباً 10 سالوں سے ہم اس منسٹری کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اور جیسے کہ آپ نے بیٹے کی گواہی سنی، یہ ایک ایسی گواہی ہے جس نے ہماری پوری فیملی کو چینج کیا جی، کہ جب یہ ٹھیک ہو گیا، جب اس نے خداوند یسوع نے آ کر اس کو ابلیس کے ہاتھوں سے چھڑا لیا، اس کے بعد میں نے اسے خداوند کے ہاتھوں میں دے دیا۔ میں نے کہا خداوند یہ زندگی اب تیرے لیے، اور میں خدا کے بہت شکر گزار ہوں کہ میں نے خداوند کو صرف ایک زندگی دی لیکن خداوند نے میری پوری فیملی کو لے لیا اپنے ہاتھوں میں، اور اس کے لیے میں بہت خدا کی شکر گزار ہوں کہ خدا نے ہماری پوری فیملی کو یہ برکت دی ہے کہ خدا نے یہاں پر نیرگوٹ منسٹری میں مجھے بھی استعمال کیا،
شفاعت کے وسیلہ سے بھی اور ایونجلزم کے وسیلہ سے بھی خدا نے مجھے یہاں پر برکت دی. پھر بہنوں کی میٹنگ میں خدا نے کلام سنانے کے وسیلہ سے بھی مجھے برکت دی ہوئی ہے. اور میرے چاروں بچے جو ہیں, تین بچے بڑے ہیں جو دائد اور دائم اور مہم, یہ تینوں جو ہیں یہاں پر وہ کرتے ہیں, ورشپ کرتے ہیں نیروگیٹ منسٹری میں. اور اسی طرح سے میری بہو ہیں, وہ بھی ورشپ کرتی ہیں نیروگیٹ منسٹری میں. اور میں خدا کی بہت شکر گزار ہوں کہ خدا نے اس چھوٹی سی فیملی کو اپنے لیے لے لیا کہ ہم خدا کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں. پریز دی لارڈ. سسٹر جی, میں آپ کو بھی اپریشیٹ کرتی ہوں. جیسے آپ نے بتایا کہ آپ ناروال سے نکلی یہاں پر آئیں, رشتہ دار عزیز تو چھوڑ دیے لیکن آپ خداوند کے ساتھ وفادار رہیں. تو ہماری اوبیڈینس جو خدا کے ساتھ ہے وہ بہت کاؤنٹ کرتی ہے. اکثر اوقات بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں, جیسے بیٹا پرابلم میں تھا, آپ یہاں پر آئی, شفا مل گئی. تو بہت سے لوگ جب شفا مل جاتی ہے تو پھر اس کے بعد یسوع کو چھوڑ دیتے ہیں, پھر اس کے بعد اپنی پرانی زندگی میں چلے جاتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ خدا نے ہمارے لیے کتنا بڑا کام کیا. تو آپ کو بھی اپریشیٹ کرتی ہوں کہ آپ اس کام کے بعد بھولی نہیں بلکہ خداوند میں اور بڑھیں. اور اس کا ہی نتیجہ ہے جو بھی آپ نے بات کہی کہ نہ صرف اکیلی بلکہ پورا خاندان ہی خداوند میں آیا. تو خدا کے کلام کا وعدہ ہے, تو ایمان لا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا. پریز دی لارڈ. تو ناظرین, آپ نے خوبصورت گواہی پیاری بہن ایونجلسٹ سائیکا سے بھی سنی کہ کیسے جب یہ یہاں پر آئیں. آج ذرا چیک کیجئے کہ آپ نے بھی ماضی میں ایسا تو نہیں کیا کہ آپ کی زندگی میں بڑی ٹربل تھی, مشکل تھی, پرابلم تھی, آپ خداون کے بہت نزدیک تھی لیکن نزدیک تھے یا تھیں لیکن جیسے ہی وہ مشکل مصیبت دور ہو گئی آپ نارمل روٹین کے لائف میں چلے گئے. تو میرے عزیزوں, ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. ہر حال میں خداوند کی شکر گزاری. اگر خداوند کوئی کام کر دیتا ہے پھر تو آپ کو زیادہ تھینک فل ہونے کی ضرورت ہے, پھر آپ کو زیادہ خداوند کی قربت میں آنے کی, خدا کی نزدیکی حاصل کرنے کی ضرورت ہے. اور میرے عزیزو, ایک اور بات آج میں آپ کو بہن کی ہی بات سے انکریج کرنا چاہتی ہوں. اکثر اوقات آپ اپنی فیملی کا ایک ہی شخص ہوتے ہیں جو خداوند کے نزدیک ہوتا ہے. بہت سے لوگ جو ہیں وہ گیو اپ کر دیتے ہیں, ہمت ہار دیتے ہیں کہ صرف میں ہی یسوع کے ساتھ ہوں, خاندان تو تبدیل نہیں ہو رہا. آپ وفاداری کے ساتھ خداوند کو تھامے رکھیں. کلام میں لکھا ہے تو ایمان لا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا. اور خدا کے کلام کے وعدے, ایک بھی کوئی ایسا وعدہ نہیں جو پورا نہیں ہوا, اور ایک بھی کوئی ایسا وعدہ نہیں جو صرف کسی ایک شخص کے لیے ہے. دا گاسپل از فار آل. خدا کا کلام سب کے لیے. اگر خدا کا کلام سب کے لیے ہے تو خدا کے کلام کے وعدے اور برکات بھی سب کے لیے ہیں. ریسیو آپ نے کرنا ہے. کیسے کرنا ہے؟ کی یہی ہے کہ خداوند کے ساتھ لپٹے رہیں, دعا میں, روزے میں ٹھہر جائیں. تو پھر دیکھیں کہ کیسے خداوند نہ صرف خاندان بلکہ آپ کی آنے والی نسلوں کو بھی برکت دے گا. تو ناظرین, آئیں, اب وقت ہوا جاتا ہے ہم خدا کے زندگی بخش کلام کو خدا کے خادم پاسٹر ریحان عبدل سے سنتے ہیں اور برکت پاتے ہیں. جی پاسٹر صاحب. سسٹر, سب سے پہلے میں آپ کا, فضل ٹی وی کا, پاسٹر عمران صاحب کا شکر گزار ہوں. ویلکم برادر جی, کہ آج آپ نے ہمیں اپنے پلیٹ فارم پر مدعو کیا تاکہ ہم اپنی گواہیوں کے ذریعہ سے اور کلام کے وسیلہ سے جی ہم اپنے خداوند خدا کے نام کو جلال دے سکیں. جی, اور جیسا یہ پروگرام بھی ہے, اس کا نام گریس فار آل ہے, تو یہ ہم سب پر خداوند کا فضل ہے کہ جو آج ہم سب یہاں پر جمع ہوئے ہیں. ایمان, ایمان. اور اس نے ہمارے اوپر نگاہ کی ہے اور ہمیں اپنی فضل اور اپنی شفقت کی کثرت میں لے لیا تاکہ ہماری زندگیوں سے اس کے نام کو جلال ملتا رہے. سو آج فضل کے تعلق سے ہی میں چند باتیں جو ہیں خدا کے پاک کلام میں سے کہنا چاہوں گا. جی, جن کو سن کر اور پڑھ کر جو ہے ہم خدا کے کلام سے اور اس کی قدرت سے واقف ہو سکتے اور اپنی زندگیوں کو ببرکت بنا سکتے ہیں. نئے عہد نامہ میں سے فلپیوں کے نام پالوس رسول کا خط, اس کا پہلا باب اور اس کی 29ویں اور 30ویں آیت ہم پڑھیں گے. خدا کے پاک کلام میں یوں مرقوم ہے, کیونکہ مسیح کی خاطر تم پر یہ فضل ہوا کہ نہ فقط اس پر ایمان لاؤ بلکہ اس کی خاطر دکھ بھی سہو, اور تم اسی طرح جان فشانی کرتے ہو جس طرح مجھے کرتے دیکھا تھا, اور اب بھی سنتے ہو کہ میں ویسی ہی کرتا ہوں. خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو. میرے عزیزو, جیسا ابھی ہم نے خدا کے پاک کلام میں سے یہ آیت سنی ہے, پڑھی ہے, آج فضل کے تعلق سے میں بات چند ان منٹوں کے اندر میں کہنا چاہوں گا, اس پیغام کو جو خدا کی آواز کو آپ تک پہنچانا چاہوں گا, کہ خدا کا بندہ پالوس رسول کہتا ہے کہ کیونکہ مسیح کی خاطر تم پر یہ فضل ہوا ہے. تو
تو سب سے پہلے آج جتنے بیلیورز ہیں آج مسیح یسوع میں چل رہے ہیں, ہمیں کبھی اس بات کو نہیں بھولنا چاہیے ہے کہ یہ کسی انسان کی اپنے شخصی اعمال کے وسیلہ سے نہیں ہے, اس کے چال چلن کے وسیلہ سے نہیں ہے, بلکہ یہ مسیح کی خاطر ہم پر فضل ہوا ہے جو خدا نے کیا کہ اس نے اپنا بیٹا ہمارے لیے بخش دیا, جو ہمارا منجی, جو ہمارا نجات دہندہ ٹھہرا, اور وہ ہمیں اپنے پاس آنے کی قوت دیتا ہے, ہمیں اپنے پاس بلاتا ہے تاکہ وہ ہماری زندگیوں سے جلال لے. تو خدا کا بندہ پولوس جو ہے وہ فلپی کی کلیسیا کو یہی بات کہتا ہے کہ یہ فضل تمہیں مسیح کی خاطر, یہ فضل تم پر ہوا ہے, اور نہ فقط اس پر ایمان لاؤ بلکہ اس کی خاطر دکھ بھی سہو. تو اس کا مطلب ہے کہ جب ہم پر فضل ہوتا ہے, مسیح کی شفقت ہمارے اوپر ہوتی ہے, ہمیں وہ اپنے لیے چنتا ہے, ہمیں وہ اپنے لیے بلاتا ہے, ہمیں وہ اپنے لیے دنیا سے الگ کرتا ہے, اور جب ہم مسیح یسوع کے ساتھ چلنا شروع کرتے ہیں تو پھر ہم اپنے ایمان پر, جس ایمان کے وسیلہ سے ہم مسیح پر ایمان لا کر ہم نجات پاتے ہیں کہ مسیح یسوع نے ہمارا کفارہ دیا, ہمارا فدیہ دیا, اور حکموں کی وہ تمام دستاویزات, وہ گناہ جو ہماری زندگی کے ساتھ منسوب تھے, یہ اس نے صلیب پر کیلوں کے ساتھ جکڑے اور ان کو اتنا دور پھینک دیا جتنا کہ پورا پچھم سے دور ہے, اور وہ کہتا ہے کہ میں کبھی دوبارہ ان کی یاد بھی نہیں کروں گا. تو یہ مسیح یسوع کا, خدا کا فضل ہے جو اس کے بیٹے کے وسیلہ سے ہمارے اوپر ہوا. اور اس کے بعد جو پولس رسول بات کرتا ہے, نہ فقط اس پر ایمان لاؤ بلکہ اس کی خاطر دکھ بھی سہو. تو یہ تو میرے عزیزوں ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے گناہ مٹائے گئے ہیں, اب ہم مسیح یسوع میں نئی مخلوق ہیں, نئی کریشن ہیں, کیونکہ وہ اس نے ہمیں نیا بنا دیا, اس نے وہ تمام باتیں, وہ جو ہمیں مسیح سے دور کرتی تھیں, ہمارے دل سے, ہماری زندگی سے نکال دی. اور کلام خدا کا کل بندہ کہتا ہے کہ ہمارا یہ ایمان تو ہے کہ مسیح یسوع نے ہمارا فدیہ دیا, ہم پر فضل ہوا, ہم پر شفقت اس نے کی ہے, اپنی رحمت کے تاج کو وہ ہمارے سروں پر رکھتا ہے, یہ سب کچھ وہ باتیں کر کے وہ کہتا ہے یہ ہمارا ایمان ہے, اور ایمان ہی کے وسیلہ سے ہم نے نجات پائی. تو یہ ایک ایمان کے ساتھ وہ کہتا ہے کہ جب ہم مسیح کے ساتھ چلنا شروع کرتے ہیں تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہماری زندگیاں جو ہے وہ ہر وقت میں, ہر بار, ہر ٹائم کے اندر وہ جو ہے وہ خوشی ہمیں ملے, ہمیں دکھ بھی سہنے ہوں گے, ہمیں مسیح کی خاطر بھی دکھ سہنے ہوں گے, جیسے کہ خدا کا بندہ پولس رسول جو ہے وہ بھی مسیح کی خاطر دکھ سہتا ہے, اور وہ مسیح یسوع نے اس پر پہلے ہی اس بات کو یہاں کر دیا کہ تجھے میرے ساتھ چلنے سے کیسے کچھ دکھ سہنے پڑیں گے. لیکن میرے عزیزو جب ہم ان دکھوں میں سے گزرتے ہیں تو ہم مسیح یسوع کی اور اس کی قدرت میں مضبوط ہوتے چلے جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ خداوند ہم سے پیار نہیں کرتا, اس نے تو ہمیں دنیا سے اس لیے الگ کیا, اس لیے ہمیں چنا, اس لیے ہم پر فضل کیا ہے کہ ہم مسیح کے نام کو جلال دیں. لیکن جب ہم دنیا کو چھوڑ کر مسیح کے ساتھ چلتے ہیں تو پھر دنیا بھی جو ہے وہ بعض اوقات ہم سے جو ہے وہ عداوتیں رکھنا شروع کر دیتی ہے, وہ بعض اوقات جو ہے ہمیں جو ہے وہ طنز کرنا شروع کر دیتی ہے. تو ہمیں یہ کس کے لیے برداشت کرنا ہے؟ مسیح یسوع کے لیے ہمیں برداشت کرنا ہے, کیونکہ ہم تو مسیح یسوع کے فالوور ہیں, ہم تو اس کے پیچھے چلنے والے ہیں, تو جس نے ہمیں چنا ہے تو ہمیں اسی کی خاطر یہ دکھ سہنا ہے. خاطر دکھ بھی سہو, بائبل مقدس کہتی ہے اس کی خاطر دکھ بھی سہو. تو بعض اوقات ہم سوچتے ہیں کہ ہم خداوند کے ساتھ چل رہے ہیں تو پھر یہ دکھ جو ہماری زندگی کیوں دکھی ہے؟ میرے عزیزو خدا کا کلام کہتا ہے کہ جب ہمیں کوئی دکھ ملتا ہے, جب ہمیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے مسیح یسوع کے نام کی خاطر, تو پھر اس میں ہماری روحانی ترقی بھی ہوتی ہے, کیونکہ بائبل مقدس میں یسوع مسیح کا یہ وعدہ ہے کہ جب وہ انسان پر کوئی ایسی آزمائش نہیں بھیجتا جو اس کی برداشت سے باہر ہو, اور جب وہ آزمائش آتی ہے, جب ٹیسٹ آتا ہے, تو وہ اس میں سے نکلنے کی راہ بھی پیدا کر دیتا ہے, کیونکہ وہ دنیا کے آخر تک ہمارے ساتھ ہے. اس کا فضل, اس کی شفقت کی کثرت ہمیشہ اس کے لوگوں پر قائم رہتی ہے, اور وہ کبھی بھی ان کو اکیلا نہیں چھوڑتا. اور تیسویں آیت کے اندر لکھا ہے, اور تم اسی طرح جان فشانی کرتے ہو جس طرح مجھے کرتے دیکھا تھا, اور اب بھی سنتے ہو کہ میں ویسی ہی کرتا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ میرے عزیزو مسیح کے ساتھ چلنا جو ہے یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں ہے,
یہ کہ پھولوں کا بڑا آراستہ جو ہے وہ راستہ نہیں ہے بلکہ دکھوں کی ایک بڑی کھکھیڑ جو ہے بعض اوقات ہمیں اٹھانی پڑتی ہے. ہمیں دکھ سہ کر ہمیں اپنے اس گول کی طرف جانا ہے, اس نجات کے پیغام کو لے کر چلنا ہے, جو اس راستے پر چلنا ہے جو ہمیشہ کی زندگی کے طرف ہمیں لے کر جاتا ہے. اور وہ پلوس رسول کہتا ہے کہ میں تو اس بات کے لیے جان فشانی کرتا ہوں. اس کا مطلب ہے کہ جو ایک ایماندار ہے اس کی زندگی کے اندر روز جو ہے وہ جان فشانی ہے. بازو کا دکھ جب انسان دکھوں میں سے گزرتا ہے وہ دعا اس کا دل کر نہیں کرتا کہ میں دعا کروں, میں اب خداوند کے ساتھ نہیں چلوں گا کیونکہ میری زندگی تو ابھی بھی ویسی ہے. لیکن میرے عزیزو یہ بائبل کی تعلیم نہیں ہے. بائبل کہتی ہے کہ ہمیں مسیح کے ساتھ چلنے کے ساتھ ہمیں جان فشانی کرنی ہے, ہمیں دعا میں جان فشانی کرنی ہے, ہمیں مسیح یسوع کی پہچان میں بڑھنے کے لیے جان فشانی کرنی ہے, اور ہمیں اپنی زندگی میں اپنے مسیح کو جلال دینے کے لیے وہ تاکہ ہماری زندگیوں میں نظر آئے, ہمیں اس بات کے لیے جان فشانی کرنی ہے, اور ہم اپنے آپ کو کم کر کے مسیح یسوع کو اپنی زندگی میں جب داخل کرتے ہیں, مسیح یسوع کو پریزنٹ کرتے ہیں, تو یہ ایک جان فشانی کا کام ہے. یہ بعض اوقات جو ہے اتنا آسان نہیں ہوتا, لیکن ہم جب روح میں جان فشانی کرتے ہیں کہ ہم نے یسوع مسیح میں ہی بڑھتے چلے جانا ہے, تو مسیح یسوع بھی ہماری زندگی میں رہ کر اپنے فضل کو اور اپنی شفقت کی کثرت کو ہماری زندگیوں میں جاری و ساری کرتا رہتا ہے اور ہمیں اپنے فضل میں چلاتا رہتا ہے. جیسا آخری بات کروں گا کہ خدا کا بندہ پولس رسول مسیح یسوع کو کہتا ہے کہ اگر ہو سکے تو یہ کانٹا مجھ سے نکال دے, اگر ہو سکے تو یہ کانٹا مجھ سے نکال دے, تو اس کو کیا جواب ملتا ہے کہ تیرے لیے میرا فضل ہی کافی ہے. میرے عزیزو جس شخص پر فضل ہو جاتا ہے, جس شخص پر خدا مسیح یسوع کی نگاہ ہو جاتی ہے, وہ میں سمجھتا ہوں ایک خادم ہوتا ہوا, اور میری زندگی کا یہ تجربہ ہے کہ وہ شخص لکی ہے, وہ خوش قسمت ہے جس کے اوپر مسیح نگاہ کر دیتا ہے اور اپنے فضل اور اپنے عہد کو قائم کر دیتا ہے. خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے کثرت سے برکت دے. پریز دی لارڈ. تھینک یو ویری مچ پائسا خوبصورت کلام کے لیے. یقیناً میرا عزیزو خداوند کا فضل ہم سب کے لیے کافی ہے. خداوند کا فضل کافی ہے کہ آپ بیماریوں سے شفا پائیں, مشکلات سے رہائی پائیں, ابلیس کے ہاتھ سے آپ نکل کر خدا کے ہاتھ میں آئیں اور ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں. تو اگر آج سے پہلے آپ خداوند کے فضل میں نہیں تھے تو آج آپ کے لیے خوبصورت موقع ہے کہ آپ خداوند کے فضل کو حاصل کریں, خداوند کے جلال میں بڑھتے اور ترقی کرتے چل جائیں. سسٹر جی, آپ آج کے خوبصورت کلام کے حوالے سے ناظرین کو کیا کہنا چاہتی ہیں؟ سب ناظرین سے کہ خداوند کا کلام جو ہے وہ ہمیں سیدھی راہ دکھاتا ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. تو میں یہی چاہتی ہوں کہ اس سچائی سے واقف ہوں, کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی سچائی نہیں ہے. مسیح یسوع ہی سچائی ہے, کلام مقدس ہی ہماری زندگیوں کی سچائی ہے. جو لوگ کلام مقدس پر چلتے ہیں اور یسوع کے پیچھے چلتے ہیں وہی نجات پاتے ہیں اور وہی اس ابدی زندگی میں داخل ہوتے ہیں. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. تو ایلڈر صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے اس خوبصورت کلام کے حوالے سے؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم جب خدا کے حکموں پر چلتے ہیں, خدا کے حکموں کو مانتے ہیں, تو پھر ہماری زندگیوں میں کام ہوتا ہے اور ہماری زندگیوں میں نجات قائم ہو جاتی ہے. پریز دی لارڈ. خداوند کا شکر ہو کہ خداوند ہمیں یہ فضل دیا کہ آج ہم فضل ٹی وی کے ساتھ مل کر یہ سارا پروگرام کر رہے ہیں, اور خداوند آپ سب کو برکت دے اور مجھے بھی برکت. آمین آمین. یقیناً خداوند ایسا ہی کرے. تو ورشپر دائد صاحب, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں آج کے خوبصورت کلام کے حوالے سے؟ جو کلام کے ساتھ, کلام کے مطابق چلنا اور یسوع مسیح کی راہ میں چلنا, یہ واقعی آسان چیز نہیں ہے. آسانی یہ آگے ہے جو کہ ہے ابدی زندگی, ہمیشہ کی زندگی. تو اس دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں واقعی میں بہت سے دکھ, تکلیف اور مصیبتیں سہنی پڑتی ہیں. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو دنیاوی مصیبتیں ہیں, دکھ ہیں, تکلیف ہیں, یہ اس دکھ کے سے ریلیٹ ہی نہیں ہم اسے کر سکتے جو ہمارے یسوع مسیح نے ہمارے لیے اٹھایا تھا. بے شک, بے شک. تو آج کا کلام جیسے پاسٹر صاحب نے بتایا کہ واقعی ہمیں کلام کے تابع رہنا چاہیے اور خداوند کے ساتھ اپنی وفاداری کو ظاہر کرنا چاہیے, یہ پروف کرنا چاہیے کہ ہم خدا سے پیار کرتے ہیں. بے شک مصیبت آئے, مشکل آئے, کوئی پریشانی آتی ہے, تو ہمیں صرف اور صرف اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. مصیبت آئے تو بھی خدا کا شکر ہے, خوشی آئے تو بھی خدا کا شکر ہے. پریز دی لارڈ. یقیناً میرے جو کلام میں لکھا ہے, خواہ میں دکھ میں سے گزروں یا سکھ میں سے, تو مجھے تازہ
دم کرے گا. دکھ ہے بھی ہے تو پریشانی ہونا خداوند آپ کو تازہ دم کرے گا. خدا کا کلام ہی ہے جو مجھے اور آپ کو تر و تازہ کرتا ہے. کیسے؟ تقویت دے کر, زور دے کر. تو آج جو مرجھائے ہوئے لوگ ہیں, جو گھبرا گئے ہیں ابلیس سے, آج وہ آپ کو بھی رینیوڈ کرنا چاہتا ہے, تر و تازہ کرنا چاہتا ہے. تو آئیں, سب آنکھیں بند ہو جائیں, سب سر خداوند کی حضوری میں جھک جائیں, مل کر دعا کریں گے. جتنے بھی آج آپ یسوع کو دل دینا چاہتے ہیں, آپ کے پاس موقع ہے. آئیں, ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جائیں. بیمار ہیں, آئیں ایمان کے ساتھ بیماری کی جگہ پر ہاتھ رکھیے. آج آپ کا ہاتھ نہیں بلکہ خدا کا ہاتھ بڑھے گا. آج جب خدا کا ہاتھ بڑھتا ہے تو بڑے بڑے کام ہوتے ہیں. آئیں ہم دعا کریں. ہالیلویا. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا القدس پاک, خدا یسوع کے نام سے خدا میں تیرا شکر ادا کرتی ہوں آج کے اس خوبصورت دن کے لیے, اس گریس فار آل پروگرام کے لیے. پاسٹر ریحان کے لیے میں تیری برکت چاہتی, ایلڈر اشکناس کے لیے تیری برکت چاہتی, اپنی پیاری بہن سائیکا کے لیے, اسی طرح بیٹے دائد کے لیے تیری برکت چاہتی, جنہوں نے خوبصورت کلام کی باتوں کو خداوند اپنی گواہیوں کو آج پیارے ویورز کے ساتھ رکھا. خدا میرا دل تیری شکر گزاری سے بھرا. میرا ایمان ہے خداوند آج تو نے بہتوں کی زندگیوں کے اندر ان کے کلام کی باتوں کے وسیلہ سے کام کیا, اور اس وقت خدا میں جتنوں نے ارادہ کیا کہ اپنا دل تجھے دیں گے, خدا میں تیرا شکر ادا کرتی. تیرے کلام میں لکھا ہے جتنوں کے قصور تم معاف کرو گے میں انہیں معاف کروں گا. تو خدا انداز میں تیرے آگے منت کرتی, تو ان پیاروں کے قصور معاف کر, ان کو اپنا بیٹا اور بیٹی بنا تاکہ جب تک جئیں تیرے کلام کے مطابق زندگی کو بسر کریں اور تیرے نام کو اونچا کریں. اسی طرح اس وقت جتنے بھی پیاروں نے بڑے ایمان کے ساتھ اپنی بیماری کی جگہ پر ہاتھ رکھا, اے پاک خدا ان کا ہاتھ نہیں بلکہ تیرا ہاتھ بڑھے, اور تیرے ہاتھ کے بڑھنے کے وسیلہ سے باندھ آنکھیں کھلتی ہیں, جکڑے آزاد ہوتے ہیں, اور لنگڑے یسوع کے نام سے چلنا شروع کر دیتے ہیں. تو خدا وہی ہاتھ تو ان پیاروں پر بڑھا جن کی آنکھوں کے اندر موتیا ہے, ہر طرح کا کالا موتیا, سفید موتیا, نظر کی کمزوری, دھند, جالا, یسوع کے نام سے جاتے رہے. جن کے کانوں کے اندر انفیکشن ہے, ریشہ بہ رہا ہے, پس آ رہی ہے, پین ہے, ہر طرح کی کان کی درد, یسوع کے نام سے جاتی رہے. جن کے منہ کے اندر چھالے ہیں, دانت کے اندر درد ہے, منہ کا کینسر ہے, ابھی اسی گھڑی دیکھ پا خدا ان کو رہائی دے. جن کے دل کے وال بند ہیں, بند وال یسوع کے نام سے کھل جائیں. جن کو ڈاکٹرز نے بائی پاس آپریشن کا کہا, تیرا پاکرو ابھی اسی گھڑی ان کا آپریشن کرے تاکہ مکمل طور پر شفا پائے. جن کو کینسر ہے, ہر طرح کا کینسر, ابھی اسی گھڑی یسوع کے نام سے جاتا رہے. جن کو ہیپاٹائٹس ہے, ہیپاٹائٹس اے بی سی, ابھی اسی گھڑی یسوع کے نام سے جاتا رہے. ہر طرح کی دمے کی بیماری, ٹی بی کی بیماری, جن کے لنگز خراب ہو چکے ہیں, یسوع کے نام سے شفا پائیں. جن کے پتے کے اندر پتھری ہے, بدن کے اندر گلٹیاں ہیں, ٹیومر ہے, رسولیاں ہیں, یسوع کے نام سے ابھی اسی گھڑی ریموو ہو جائیں. تیرا پاک روح ان کا آپریشن کرے. جن کی کڈنیز خراب ہو چکی ہیں, کڈنی کے اندر پانی ہے, ڈائلسز ہو رہے ہیں, پتھری ہے, ہر طرح کی کڈنی کی تمام بیماری یسوع کے نام سے جاتی رہے. تو ان کی کڈنی کو نیا کر دے, رینیوڈ کر دے, تاکہ یسوع کے نام سے یہ شفا پائے. جن کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ہے, چل نہیں سکتے, فریکچر ہے, یسوع کے نام سے ٹوٹی ہوئی ہڈی جڑ جائے, چلنا شروع کر دیں. تیرے جلال کی گواہی دیں پا خدا. اسی طرح دیکھ پا خدا جن کے پاس جاب نہیں ہے, ان کو جاب جیسی برکت دے. گھر نہیں ہے, گھر جیسی برکت دے. گاڑی نہیں ہے, گاڑی جیسی برکت دے. جو براڈ جانا چاہتے ہیں خدا, ان کے لیے براڈ کے بند دروازوں کو کھول تاکہ تیرے جلال کی گواہی دے. اسی طرح دیکھ پا خدا جو بہنیں بانجھ ہے, پریشان ہے, تو بانجھ کا گھر بساتا اور اسے بچوں والی بنا کر دلشاد کرتا ہے, باندھ رہا ہم یسوع کے نام سے کھل جائے. جن بہنوں کا مسکیرج ہوا ہے, دیکھ پا خدا ان پر میں تیرے فضل والے ہاتھ کو چاہتی, آج کے بعد کچا پھل جھڑنے نہ پائے, ان کے ہاتھ زندگی والی اولاد پیدا ہو اور یہ تیرے جلال کی گواہی دے. خداوند جن کے سر کے اندر درد ہے, ہر طرح کے آدھے سر کا درد, پورے سر کا درد, یسوع کے نام سے جاتا رہے. ہر طرح کے جوڑوں کا درد, گینٹھیے کی بیماری, ابھی اسی گھڑی باپ, بیٹے, روح کے نام سے جاتی رہے. جن کی کمر کی ہڈی دیکھ پاکدہ ٹوٹی ہوئی ہے, اور دیکھ پاکدہ اسپائنل کے اندر پرابلم ہے, مورے ہلے ہوئے ہیں, ابھی اسی گھڑی خداوند ایک ایک ہڈی یسوع کے نام سے اپنی جگہ پر آئے, ساری درد جاتی رہے, اور یہ تیرے جلال کی گواہی دے. خداوند اپنے لیے, تیرے خادم پاسٹر عمران فضل کے لیے, فضل ٹیلی ویژن کے تمام پاسٹرز کے لیے, ٹیم کے لیے تیری برکت چاہتی خدا. تو میں اپنے جلال کے لیے قصص سے استعمال کر, ملک پاکستان پر تیرے فضل والے ہاتھ کو چاہتی. ملک پاکستان دن دگنی رات چگنی برکت پائے, ترقی پائے, اور تیرے نام کو عزت اور جلال ملے مسیح کے نام سے. آمین, آمین, آمین. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. ناظرین آپ نے ایمان رکھنا ہے, یسوع کے فضل سے آپ گواہی دیں گے, کیونکہ میرا اور آپ کا خدا بڑا خدا ہے, اور بڑے بڑے
काम करता है। थैंक यू वेरी मच पास्टर रेहान साहब, खूबसूरत कलाम के लिए खुदा आपको बरकत दे। एल्डर साहब आपका भी शुक्रिया, सिस्टर साइका खुदावंद आपको भी बरकत दे और दाइद खुदावंद आपको भी बरकत दे। प्रेज़ द लॉर्ड। नाज़रीन खुदावंद आपको भी बरकत दे, खुदा का पाक रूह आपको महफूज रखे, खुदावंद का चेहरा आपकी तरफ मतवज्जो हो। मेरा ईमान है आज के प्रोग्राम के वसीला से आपने बरकत पाई। अब वक्त हुआ जाता है, लेते हैं आपसे इजाज़त, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना ख्याल रखिए, देखते रहिए ग्रेस फॉर ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।